और मैं जो आपको अमाल बताने जा रहा हूँ ये बड़ी खास नक्श है जो किसी भी मकसद के लिए किए जा सकते हैं। फर्ज करें आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं या आपका कोई मसला हल नहीं हो रहा या फिर आपको रजत का मसला हो गया। याद रखें, रजत ज्यादा अमलियात या वज़ाइफ करने से इंसान पे अपने असरात छोड़ जाती है और इंसान कंधों में बोझ आ जाना, भारीपन, सुस्ती, काहली, इन जैसे मसाइल में फंस जाता और अमल असर नहीं करता कोई भी। ऐसी सूरत में भी ये काम करते हैं। जो अमलियात दिए जाएंगे इनको सिर्फ देख लेने से इंसान का काम बन जाता है और अगर इंसान इनको अपने पास रख ले तो उसका मजीद असर होता है, मजीद फायदा मिलता है। आमिल आमतौर पर इसको फ्रेम करा के अपने आस्ताने पे या कमरे में रखते हैं। याद रखिएगा, ये आपको नक्श नजर आ रहा होगा। पहला नक्श जो है इसको मैं करीब से भी दिखा देता हूँ। अगर कोई भाई या बहन प्रिंट निकलवाना चाहे तो बासानी प्रिंट भी निकलवा ले। ये मैं बड़ी करीब से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके बारे में कहा जाता है अगर इंसान इसको या तो प्रिंट निकलवा ले या हाथ से नकल कर ले और इसको अपने पास रख ले या फिर फ्रेम करवा ले या इसका स्क्रीन शॉट रख ले के इसको देख लिया करे। कहा जाता है सिर्फ देख लेने से आपका कोई भी नियत करके जो काम नहीं हो रहा वो काम हो जाता है। लज्जत का मसला है उसके असरात खत्म हो जाते हैं और इंसान की जिंदगी में आसानियां पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। इसको देखा भी जा सकता है, पास भी रखा जा सकता है। जो कोई इस नक्श मुकरम को लिख के अपने पास रखेगा जमीया मुश्किलात रोजगार से लगा देगा। और अगर भी औलाद है, औलाद हो भी अगर बीमार रहता होगा, अल्लाह ताला के फजल से सेहत अता फरमाएगा अल्लाह। अगर किसी जालिम के जुल्म से खस्ता दिल हो, इससे निजात पावेगा। नक्श जो है वो आपको नजर आ रहा होगा। ये बड़ा खास नक्श है, ताकतवर नक्श है। इसको देख लेने से भी इंसान के काम बन जाते हैं। इसकी ऐसी बरकत है, इस हर काम पे हर मसले पे ये काम करता है, सब दिखाता है। ये भी हर मकसद के लिए एक नक्श मैं दे रहा हूँ। इसके बारे में भी कहा जाता है कि ये अगर इंसान किसी भी नियत से अपने पास रख ले, अगर फर्ज करें पास नहीं रख सकता। बाद लोग ऐसे भी होते हैं जो तावीज को अपने पास रखना बड़ा मुश्किल काम समझते हैं, तो ऐसी सूरत में इसे देख के अपनी वो हाजत, वो काम जो नहीं बन पा रहा, वो ख्वाहिश जो पूरी नहीं हो पा रही, इसको याद करें। वास्ते रफ़ाए हाजात यानी कोई भी मकसद है उसके लिए ख्वाहिश है, हाजत है कि नक्श न मिन्नत सुलेमान को लिख के अपने पास रखे। ये जी वो नक्श है, दोबारा मैं दिखाई दे रहा हूँ। देखने से भी काम बन जाता है, इसको इसकी बरकत ऐसी है। करेंगे इंशाल्लाह आपका भी मकसद पूरा होगा। हमारी तो कोशिश यही होती है कि जो इस चैनल पे आए उसके दिल की मुरादें पूरी हो, वो खाली कभी ना जाए। ये वासे कुरान शरीफ का नक्श है। इसके बारे में कहा जाता है कि इंसान अगर इसे नकल कर ले और अपने पास रख ले तो उसके कई ऐसे मसाइल हल हो जाते हैं जो उससे पहले से नामुमकिन लग रहे होते हैं। यहाँ पे मैं इसको आपको बता दूं, यहाँ पे प्रिंटिंग ज़रा ठीक नहीं है। मैं यहाँ पे लिख के आपको ठीक करके मजीद इसके बारे में आपको बताता हूँ। अब आपको ये नज़र आ रहा होगा 2 6 7 है। यहाँ पे भी 2 6 7 5 1 3 इस तरह। यहाँ पे 2 6 7 5 5 1 3 8 इस तरह ये नकल किया जाता है। ये भी किसी भी मसले के हल के लिए, हजत के लिए बड़ा फायदा मंद है। ये नक्श तमाम कुरान शरीफ का है वास्ते हल मुश्किलात और बरामद हाजात के लिख के अपने बाजू पर बांधे। और इसको अगर इंसान 3 दफा सूरह इखलास पढ़ के इसको बार बार देखे और अपना मकसद, अपनी वो हाजत, अपना वो काम याद करे जो नहीं बन पा रहा, जो पूरा नहीं होता, जिसकी तकमील नहीं होती, तो अल्लाह के फजल से वो काम बन जाएगा। इसकी ऐसी तासीर है
جس سے کوئی عامل انکار نہیں کرتا۔ اس کو واش روم میں لے کے نہیں جایا جاتا اگر آپ بالوں پہ باندھنا چاہ رہے ہیں۔ اس لیے بعض لوگ اسے دیکھ کے سورہ اخلاص 3 دفعہ پڑھتے ہیں اور اسے دیکھ لیتے ہیں اور اپنی حاجت کو یاد کر لیتے ہیں۔ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، میں قریب سے دکھا دیتا ہوں اگر آپ اسکرین شاٹ لے کے عمل کرنا چاہ رہے ہیں، نقل کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ میں 3 دن کے یا 3 اشروں کے نقش بتا رہا ہوں کن کو کرنے کا خاص طریقہ ہے۔ کوئی بڑے سے بڑا مسئلہ ہو، کوئی حاجت ہو، کوئی ایسا کام ہو جو نہ بنتا ہو، اس کے لیے کیا جاتا ہے مرد 100% کام کرتا ہے۔ بعض لوگ 3 دن کا عمل کرتے ہیں، بعض لوگ اور زیادہ تر عامل 30 دن کا عمل کرتے ہیں۔ مکمل طریقہ بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پر کوئی بھی مسئلہ ہو اس صورت میں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ بھی کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ یہ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج کا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی مدد کر دی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان بھی یہ چیز بتا دی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہی یہی ہوتی ہے کہ سب کو جواب دیا جائے۔ بعض اگر وقت نہیں مل پاتا تو ہم پہلے معذرت کر لیتے ہیں۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازماً چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ارادات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ یہی ہوتی ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کے لیے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر طویزات وظائف عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ 2016 میں یہ سلسلہ قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، اور ہمیں آپ کے میسیجز پیغامات ملتے رہتے تھے جن میں یہ چیز بتائی جاتی تھی کہ بعض لوگ روزانہ بھی کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑنے آتے ہیں اور دعا کرتے تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے یہاں جہاں اس طرح نام چھوڑنے سے اور دوسروں کے لیے دعا کرنے سے مسائل حل ہوتے ہیں، وہاں ان کی زندگیوں میں نام چھوڑنے سے سکون بھی رہتا ہے۔ تو وہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا۔ کوشش یہی ہے کہ آپ کے مسائل حل ہونے چاہیے، اور جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ نقش جو ہوتا ہے، سب سے پہلے اسے نقش جامع کو لکھنے کے بعد اپنے پاس رکھنا ہے، اس کو اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے اور نیت کر کے لکھا جاتا ہے کہ میرا فلاں مسئلہ حل ہو جائے۔ پھر یہ اعداد قرآن مجید کے واسطے رفع حاجات یہ دوسرا نقل کیا جاتا ہے، اسی کے ساتھ اس کو رکھ لیا جاتا ہے۔ 1 دن کے بعد یا 10 دن کے بعد اگلا بنایا جاتا ہے، 10 دن اسے رکھا جائے گا، پھر 10 دن بعد اسے، اگر 3 دن کا عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو 1 دن کے بعد یہ اگلا بنا لیا جائے گا، اسی طرح یہ تیسرا بنایا جائے گا۔ یہ مشکلات حل کرتا ہے، یہ حاجات کے لیے، یہ آپ کے آسانیوں کے لیے۔ تینوں کو یا تو 10 دن بعد اگلا اس طرح 30 دن کا ہو جائے گا۔ اگر 3 دن کا کرنا چاہ رہے ہیں، 1 دن، دوسرے دن اور تیسرے دن، کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی کام ہو جو اس سے پہلے حل نہیں ہو پا رہا تھا، اللہ کے فضل سے وہ کام حل ہو جائے گا۔ فضل اللہ نے کرنا ہے، یقین اللہ کی ذات پہ آپ نے رکھنا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو بھی شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پر ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔